बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। आम खबर यह है कि इमरान खान साहब ने जेल से यह पैगाम भेजा कि मैंने किसी से भी कोई सियासी इंतकाम नहीं लेना। मैं नेल्सन मंडेला का ट्रुथ रिकन्सिलिएशन का जो फार्मूला है मैंने उसके ऊपर चलना है। इमरान खान साहब की इस मौके पर जब इत्तेहादियों से गुफ्तगू भी हो रही है, सॉरी मुखालिफ सियासी जमातों से गुफ्तगू भी हो रही है, बंदे भी जा रहे हैं, ये जुमले डेफिनेटली बहुत अहमियत के हामिल है और इस सियासी पोलराइजेशन के अंदर डेफिनेटली काफ़ी स्ट्रेंथन है। यही मेरा सबसे टॉप प्रायोरिटी का टॉपिक होगा जो हम सबसे लास्ट में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जी, नून लीग की वफाकी हुकूमत को ख़तरा कोई शक नहीं और नून लीग को भी समझ आ गई है और इस्टेब्लिशमेंट के जो पक्के पक्के दोस्त थे ना वो भी इमरान खान के साथ खड़े हो गए सर। वो कौन है उसकी भी तफसील बतानी है। और रात गए माशाल्लाह मुल्क में एमरजेंसी, ये वाली ख़बरें भी चल रही थी। तो नून लीग एक तरफ मुक़्तदरा को धमकियाँ भी देना शुरू हो गई है। तो है चीज़ें मज़ेदार। और आज इस्लामाबाद में हाई अलर्ट भी कर दिया गया है। ये सारी ख़बरें हैं, बड़ी अहम है और हम इनको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले एक मौजू, बड़ा मौजू है जी, मौलाना फजलुर रहमान साहब का। अच्छा खासा उन्होंने तमाशा लगाया हुआ है। जिनके लिए बहुत अचंभे की खबर हो उनको तो बहुत बड़ा तमाशा लगता होगा। मुझे तो ये सब चीज़ें पहले की पता थी और अंदाज़ा भी थी, क्योंकि मैं अगर डॉट्स को जोड़ूँ तो इमरान खान साहब की ये सारी बातें दुरुस्त हैं, सारी बातें उनकी ये वाली दुरुस्त है। तो एक और इंटरव्यू दिया मौलाना फजलुर रहमान साहब ने रात को गरीदा फारूकी साहबा को। हाँ, इंपॉर्टेंट है उनको इंटरव्यू देना, अच्छा, ताकि रिबर्टल अच्छे से आ जाए ना, क्योंकि कल से रिबर्टल तो आ ही रहे थे मौलाना साहब के उस इंटरव्यू पर जो नदीम मलिक को उन्होंने दिया था कि भाई जनरल फैज़ साहब कैसे हो सकते हैं इन्वॉल्व। जिस वक्त आपकी इस मीटिंग की बात करें, जनरल फैज़ साहब तो पेशावर की कोर को कमांड कर रहे थे, तो कैसे ये सब हो सकता है। तो पूरी पीडीएम को बुला के जनरल फैज़ कैसे गाइड कर सकते हैं। तो मगर ज़ाहिर बात है अगर वो होंगी भी जनरल फैज़ इन्वॉल्व तो यू टर्न लेने में कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, तो प्रेशर बड़े बड़े यू टर्न करा देता जी। बहरहाल मौलाना साहब ने इंटरव्यू में कहा कि मैंने फैज़ हमीद का नाम ना मेरे मुंह से गलती से निकला था, हालांकि मैं नहीं मानता उनका नाम गलती से निकला था। उन्होंने इस तरह नाम लिया था। उन्होंने 6 बार उस इंटरव्यू में जनरल फैज़ का नाम लिया कि जनरल फैज़, जनरल फैज़, जनरल फैज़, जनरल फैज़ ने मुझे बुला के कहा, हम सबको बुला के कहा। ठीक है, एक बार गलती होती है, 2 बार गलती होती है, ठीक है, ये 5 बार नहीं होती, 6 बार नहीं होती। तो वो बताता हूँ उन्होंने क्यों नाम लिया, वो आगे चल के आपको थोड़ी तफसील बता देते हैं ये किस मौके पर होता है। तो वो कहते हैं वो जनरल फैज़ नहीं थे, उनके बाद वाले थे। अब उनके बाद वाले, इस वजाहत ने मज़ीद मामला गंभीर कर दिया। उनके बाद वाले आज वाले हैं, ठीक है, तो वो नाम नहीं ले सकते, निकाह टूट जाने। तो वो उन्होंने कह दिया कि जी वो आज वाले। तो ये बात मज़ीद उन्होंने इम्पॉर्टेंट कर दी। तो असल टारगेट मैं आपको बताता हूँ, ये इस तरह नाम लिया गया था जनरल फैज़ साहब का। असल टारगेट मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट थी। पिछली इस्टेब्लिशमेंट में रिटायर हो चुके थे, इसलिए उन दोनों जनरल्स का नाम लिया, लेकिन असल में वो इस इस्टेब्लिशमेंट को हिट कर रहे थे कि मुझे मालूम है कि आप लोगों ने क्या किया, मुझे मालूम है। और हुआ भी हिट कि तुम लोगों ने फ़लाँ वक्त में इमरान खान के ख़िलाफ़ क्या क्या किया, मैं सब बोल दूंगा। वो बेसिकली टारगेट उसी को कर रहे थे और मुझे लगता है टारगेट हासिल भी कर लेंगे ना, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी यूटिलाइज़ करेंगे। ये भी मैं आपको बता दूँ, देखें कौन किसको यूटिलाइज़ करता है, लेकिन ये सब बातें हैं। तो मैंने कहा पहले उस खबर से मुतालिक तो मैं आपको सबसे पहले बता दूँ। दूसरा, मुस्लिम लीग नून का ना बहुत बहुत ही अहम मशावरती इजलास कल हुआ और कुछ खबरें फीड की गई हैं उस इजलास में। एक तो राना सनाउल्लाह साहब ने एक प्रोग्राम में बोला, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसमें बेसिकली ना नून लीग ने पत्ता खेला उस इजलास में, और कि हम भी पीछे हट जाते हैं ना, ताकि देखें कौन आता और क्या करता, क्योंकि पीटीआई ने कल फैसला कर लिया था कि पंजाब और मरकज़ में पीटीआई ने अपोजिशन में बैठना है और तगड़ी अपोजिशन करनी है। तो राना सनाउल्लाह साहब ने उस मीटिंग, नून लीग की मीटिंग में मुशावरत के हवाले से उन्होंने बताया कि जी, और फिर ख़बर भी दी कि हम वफाकी हुकूमत में ना इस मैंडेट के साथ नहीं बैठना चाहते। मुशावरत में जब मीटिंग हुई तो उसमें नवाज शरीफ साहब को बहुत से लोगों ने मशवरा दिया कि इस मैंडेट के साथ हमें वफाकी हुकूमत में नहीं बैठना चाहिए। ठीक, असल फैसला तो खैर नवाज शरीफ साहब भी करेंगे, और नून लीग वैसे भी ज़रा इस्टेब्लिशमेंट पर डालना भी चाहती है कि इस्टेब्लिशमेंट ज़िम्मेदारी ले। नवाज शरीफ साहब नाराज़ भी हैं, जिस वादे के साथ हमें लेके आए थे वो वादा वफा नहीं हो सका, अवाम ने होने नहीं दिया।
ایسے ایسے تھبو کے تھبو ووٹ دیے عوام نے، کتنا کو کر لیں. میں نے کہا تھا نا آپ کو 10-15-20% سے زیادہ نہیں کر سکتے. اور باقی کوشچن مارک کے ساتھ، ضلالت کے مارک کے ساتھ اس وقت الیکشن کمیشن اور پھر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے اندر جانا ہے. انٹرنیشنل میڈیا نے بتا دیا جی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادتی، ان کے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا. وہ تو بہت زبردست قسم کی پریس کانفرنس کے امپیکٹ ہے نا، وہ ساری چیزیں بتا دی. تو اب وہ بھی ڈالنا چاہتی ہے کہ بھائی نتائج آپ نے وعدے کے مطابق نہیں دیے تو ذرا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تھوڑا جائے. نواز شریف بات ہے کہ ذرا میں پنجاب پہ فوکس کر لوں. اور وہ کہتے ہیں رانا صاحب کہ ہمیں اتحادیوں کی غیر اصولی بات نہیں ماننی چاہیے. اس جملے کا مطلب ہی یہی کہ اگر اتحادیوں سے بھی پیپلز پارٹی سے کبھی کٹی شٹی ہوگی نا ابھی فوراً ہی، تو وہ کہیں گے جی ہمیں غیر اصولی باتیں، غیر اصولی ڈیمانڈ کی تھی ہم نہیں تھا. چند دن بہت اہم ہو رہے ہیں یہ آپ کو تو 22 فروری سے پہلے کے دن بہت اہم ہے. اور بہت سی چیزیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں وہ ہوں گی نہیں، بالکل مختلف ہو جائیں گی. کچھ لوگ یہاں تک کہہ رہے ہیں، یہ ہوا تک چل رہی ہے کہ سر قومی اسمبلی کے الیکشن دوبارہ تک ہو سکتے ہیں کیونکہ ہر ایک اپنا صوبے کا ٹارگٹ لے چکا ہے، تو مرکز کے دوبارہ الیکشن ہو سکتے ہیں. یہ ممکن ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ فیصلہ تو ڈیفینیٹلی سپریم کورٹ کرے گی. اور سپریم کورٹ میں آج ایک درخواست بھی دی جیسے مادر ریٹائرڈ فوجی صاحب کی، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے. اگر عدالت کے تھرو الیکشن ہوئے، جو کہ ہونے لائے عدالت کے تھرو ہی ہے، تو ہو سکتا ہے. دیکھیں آج کیا ہوتا ہے، سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، بیلوز درخواست کی سماعت پر کیا کہتی ہے. دوسری طرف نون لیگ پریشر ٹیکٹکس بھی کھیل رہی ہے. اور جاوید لطیف صاحب جو حال ہی میں بڑے زخمی ہیں، ان کو سیٹ سے محروم ہوئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ خدا کرے، اب ذرا سنیے گا پریشر کیسے، سیدھا مقتدرہ کو دھمکی ہے، سیدھا اسٹیبلشمنٹ کو دھمکی ہے نا. جاوید لطیف کہتے ہیں کہ خدا کرے مسلم لیگ نون ایسا فیصلہ کرے جس کو مرکز میں اکثریت دلائی گئی ہے، اسی جماعت کو حکومت بنانے کا موقع دے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کو. انہوں نے کہا خدا کرے مسلم لیگ نون ایسا فیصلہ کرے کہ جس کو مرکز میں اکثریت دلائی گئی ہے، یعنی پی ٹی آئی کو ملی نہیں ہے، دلائی گئی ہے، اسی جماعت کو حکومت بنانے کا موقع دیا جائے. اس سے ملک میں انتشار پیدا کرنے کی منصوبہ بندی ناکام ہو سکتی ہے. اور جس دن نون لیگ نے یہ فیصلہ کر لیا، اس کے اگلے دن بتاؤں گا کہ دھاندلی کس نے کی ہے اور کس کے لیے کی گئی ہے. 8 فروری کا ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ سیدھا میں نے بولا کہ مقتدرہ کو نا انہوں نے دھمکی دے دی کہ جی ہمارے پاس یہ چیزیں، اگر آپ کے پاس چیزیں تو سامنے لاؤ نا یار. یہ وہ غیرت بندی کا ثبوت ہے، یا اصولاً آپ نے عوام کے پھر ووٹ کو دھوکہ دیا ہے، یہ پھر آپ دھوکے بازی کر رہے ہیں. اسے آپ کو حکومت ملنی ہے، اس مصلحت کے تحت خاموش بیٹھے ہیں. یہ کیا چریا بنا رہے ہیں عوام کو، کیا بے وقوف بنا رہے ہیں. تو ثبوت ہیں تو سامنے لے کے آئیں، بتائیں جی کون کہاں کر رہا ہے، 8 فروری کا ذمہ دار کون ہے، ماسٹر مائنڈ کون ہے. وہ اتنا کلیجہ ہوتا تو بات ہی کیا تھی. لیکن دوسری طرف جہاں یہ باتیں چل رہی ہیں وہاں ایک اور کام بھی ہے نا. پیر صاحب پگارا جناب بہت اہم باتیں انہوں نے کی، بہت ہی بڑا پاور شو انہوں نے کیا، ٹھیک ہے. اور سب دنیا جانتی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلتے ہیں، اور اچانک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو گئے. بلکہ ان کی پارٹی کی بڑی سرگرم کارکن ہے سہرا بانو، اور وہ کہتی ہیں کہ جن سے ہمارا پالا وہ صحیح نہیں ہے، بلکہ انہوں نے بے غیرت تک بولا، انہوں نے کہا جس سے ہمارا پالا وہ صحیح نہیں ہے، اور آئندہ ہم وہاں بیٹھیں گے جہاں مقتدرہ بیٹھتی ہے، یا مقتدر حلقے بیٹھتے ہیں، ہم وہاں بیٹھیں گے. اور پیر پگارا کہتے ہیں کہ میری نظر میں نا عمران خان صاحب چور نہیں ہیں، اگر عمران خان چور ہے تو ہم سب چور ہیں. اچھا یہ سوال ہے میرا کہ یہ سب لوگ اب عمران خان صاحب کے ساتھ کیوں کھڑا ہونا چاہتے ہیں، ہے نا سوال. حالانکہ عمران خان صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے نا، اسٹیبلشمنٹ کے مخالف ہیں عمران خان صاحب، اس کو حدود اور قیود کے اندر رکھنا چاہتے ہیں اسے. اب یہ سب کے اندر ایسا کیا آ گیا ہے نا سوال مزیدار. جی جناب یہ ہوتا ہے. انہوں نے پیر صاحب پگارا نے صاحب نے بھی کہا ہے کہ ایسے حالات رہے تو ایمرجنسی یا مارشل لا لگ سکتا ہے. اور اسی طرح کی بات رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی رات ہو گئی ہے کہ اگر سیاستدانوں نے حل نہ نکالا تو ایمرجنسی کا خدشہ ہے. یہ چھوٹی موٹی باتیں نہیں ہیں، ہاں یہ سب ہے. بہرحال آج احتجاج کی کال پر پیش نظر جی پورا ریڈ زون ہے اسلام آباد کا، اس کا ایریا بڑھا دیا کہ اب یہ ریڈ زون چلا گیا فیصل ایوینیو تک. پولیس کی نفری بلا لی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج ہے جی پورے صوبے میں بند ہے. جمعیت علماء اسلام کا بھی احتجاج ہے. سڑکیں بند کر دی گئی ہیں، ناکہ بندی کر دی گئی ہے، کرنے نہیں دینا کسی کو. لیٹس سی آج کون سا گھمسان کرنا پڑتا ہے. آج پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرے گی.
ادھر علی محمد خان صاحب عمران خان صاحب سے رات کو مل کے آئے اور انہوں نے ملنے کے بعد ملاقات کے بعد بتایا، اور انہوں نے کہا عمران خان صاحب کا بہت مثبت جیسچر ہے جی، اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جب ہم اقتدار میں آ گئے تو ہم کسی سے سیاسی انتقام نہیں لیں گے، ملک و قوم کی ترقی کے لیے سب کو ساتھ لے کر چلیں گے اور ملک و قوم کو ترقی کی راہ پر چلائیں گے۔ اور انہوں نے کہا ہے جو نیلسن منڈیلا کا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن والا جو ماڈل ہے نا، اس پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ جناب خان صاحب کی ٹون بھی تبدیل ہے۔ دس از ویری مچ گڈ، دس از کال سیاست۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔